ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہوں تا کرونا وائرس سبب ملک میں ودیق 17 مریض حیاتیوں وڃائے ویٹھان کرونا وائرس سبب ہیر تائیں فوت تھی ویلن جو انگ 6823 تائیں تھی ویو نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر موجب گزر 24 کلاکن اندر کرونا جا 977 نوا کے ساموں آیا جڑے تا متاثر تھیندڑ ماڻھن جو انگ 3,33,970 تھی ویو ہے گزر 24 کلاکن میں 27,655 ماڻھن جی کرونا ٹیسٹ کئی وئی 12,295 ایکٹیو کیس ساموں آیا اسلام آباد میں کرونا کیس جو انگ 19,970 تھی ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com